خود آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ جس دن امام اہل سنت اعلی حضرت امام احمد رضا خان محدث بریلوی نے دنیا سے وصال فرمایا, جب وصال کیا تو مولوی اشرف علی تھانوی نے سیدی اعلی حضرت محدث بریلوی کے لیے انا للہ پڑھی اور مغفرت کی دعا کی. کسی ان کے ماننے والے نے پوچھا کہ مولانا تو آپ پر شدت کرتے تھے, آپ ان کے لیے انا للہ پڑھتے ہیں مغفرت کی دعا کرتے ہیں؟ تو مولوی صاحب نے فرمایا کہ تمہیں نہیں پتا کہ وہ عشق رسول کی کس منزل پر فائز تھے. آپ غور کریں, اگر کسی کا مرید کسی کو عاشق رسول کہیں تو یہ بات بہت تعجب کی نہیں ہوتی, لیکن مولوی صاحب نے یہ بات ببانگ دوہن اپنے ماننے والوں کے درمیان کئی چھپی ہوئی بات ہے کہ وہ عشق رسول کی کس منزل پر فائز تھے. اور پھر انہوں نے یہ بات کہی کہ وہ میری عبارت کو کا معنی جو انہوں نے سمجھا, اگر وہ ان کی جگہ میں ہوتا اور عبارت کا وہی معنی سمجھتا جو انہوں نے سمجھا ہے, تو جو فتویٰ انہوں نے مجھ پر دیا ہے میں بھی وہ فتویٰ انہی پر دیتا. یہ امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عشق رسول محبت رسول ہے. اور جب انسان واقعی حضور سے عشق کرتا ہے محبت کرتا ہے تو پھر اللہ اسے مرتبے کے عطا فرماتا ہے.